السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں اسد رفیق اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل حیدرآباد رفیق۔ تو دوستو، آج حضرت صغیر یحییٰ پاشا سنی کا دوسرے شریف ہے، اسی سلسلے میں ابھی جلوس نکلا ہے بعد نماز عصر، ابھی جلوس صندل مبارک دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا ہے۔
یہ دیکھیے درگاہ شریف پہ پہنچ چکا ہے جلوس سندل Thank you.
ورحمة الله وبركاته. خطب الأخطاب حضور سيدنا يحيى پاشا سرکار قبلہ خود سسر العزیز کا یہ 73واں عرس شریف ہے. حضرت کا وصال 1953 میں ہوا تھا اور آج حضرت کا 73واں عرس مبارک منایا جا رہا ہے ریاض مدینہ مصری گنج میں. حضرت سیدنا یحییٰ پاشا سرکار قبلہ خود سسر العزیز خواجہ دکن حضور سیدنا خواجہ محبوب اللہ سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منجل صاحبزادے اور جانشین نے دوم ہوئے. حضرت کا سلسلہ کافی وسیع تر ہے. سارے عالم میں حضرت کے مریدین و متخدین موجود ہیں اور اس میں سارے عالم سے مختلف ملکوں سے اور مختلف ریاستوں سے یہاں پر زائرین آتے ہیں اور یہ اس کے تحاریب 3 روزہ تحاریب ہوتے ہیں. آج پہلا دن ہے صندب کا جو ابھی بارگاہ حضور سیدنا خواجہ محمد اللہ سرکار سے نکل کر ابھی یہاں پر جلوس پہنچا ہے. مغرب تک ختم قرآن ہوگا اور مغرب کے بعد محفل سماع ہوگی. اسی طرح سے کل چراؤں کی محفل ہوگی جو یہیں پر منعقد ہوگی. اثر کے بعد سے شروع ہوگی تو رات میں 10 بجے تک یہ محفل کا انعقاد عمل میں آیا. اور تیسرے دن کل کی محفل ہوگی جو دن کی محفل ہوتی ہے. صبح میں فجر کے بعد سے ختم قرآن اور اس کے بعد سے 11 بجے سے محفل سماع 2 بجے تک ہوتا ہے اور اس کے بعد زنانے کو زیارت کا موقع دیا جاتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خطب الاخطاب حضور سیدنا یحییٰ پاشا سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 73واں عرس شریف آج ریاض مدینہ مصری گنج میں منعقد ہو رہا ہے. ابھی کچھ دیر پہلے بارگاہ خواجہ دکن حضور سیدنا خواجہ محمد اللہ سرکار سے عظیم و شان جلوس سندل جو ابھی ابھی ریاض مدینہ پہنچا ہے اور اب مغرب کی نماز ہوگی. مغرب کی نماز کے بعد محفل سندل کا آغاز ہوگا اور کل محفل چراغا منعقد ہوگی. عصر کی نماز کے بعد سے مغرب تک محفل سما اور پھر مغرب کا 11 بجے شب محفل سما منعقد ہوگی. 11 اگست کو محفل خل منعقد ہوگی جو فجر سے لے کر 11 بجے دن تک ختم قرآن مجید ہوگا اور اس کے بعد پھر محفل خل منعقد ہوگی جو دن میں 2 بجے تک چلے گی. 2 بجے زنانی کے زور کی نماز ہوگی اور اس کے بعد پھر ہماری ماں اور بہنوں کو سرکار کی مزار کی زیارت کا موقع دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ پکوان دیکھیے, پکوان چل رہا ہے زائرین کے لیے. اس کو شاپی کچھ ہو